میرا اللہ کہتا ہے جب میرے سوا کوئی نہیں بل ہم قوم یعدلون پھر تم مجھے چھوڑ کے کہاں بھاگے جا رہے انسانوں سے گلہ کرتا ہے جانوروں کو کوئی دھوکہ نہیں انہیں پتہ اللہ ہے اور وہی سب کچھ دیتا ہے اس لیے تو میرا اللہ ایک جگہ گلہ کرتا ہے مجھے چھوڑ کے اوروں کے پاس کیوں جاتے ہو کیا میرے خزانے کم ہو گئے امن خلق السماوات والارض کس نے زمین آسمان بنائے وَأَنزَلَ لَكُم مِّنَ السَّمَاءِ مَا کس نے پانی کو برسایا فَأَنبَتْنَا بِهِ حَدَائِقَ ذَاتَ بَهْجَةٍ کون خوبصورت باغات پھل پھول غلے لایا مَا كَانَ لَكُم مَّن تُنبِتُوا شَجَرَهَا ایک درخت پیدا کر کے دکھا دو سارے شرک کی جڑوں کو کاٹ کر رکھ دیتا ہے اے اللہ ہے کوئی اللہ کے سوا